رامبن میں فوجی اہلکار کے مکان پسی کی زد میں آ کر تباہ، گھر میں موجود افراد بال بال بچے۔ سی آر پی ایف نے متاثرہ کنبہ کو اپنے کیمپ میں راحت کیمپ میں ٹھہرایا۔ سی آر پی ایف کے آفیسران نے بتایا کہ اعلیٰ آفیسران کی طرف انہیں دی گئی تھی ہدایت۔ جموں میونسپل کارپوریشن کی جانب سے جموں میں صفائی ابھیان آج بھی رہا جاری، غریبوں میں راشن بھی کیا گیا تقسیم۔ جموں میں پولیس کی جانب سے بے سہارا اور غریب افراد کو کھانا کیا جا رہا ہے تقسیم، ماسک اور سینیٹائزر بھی کیے جا رہے ہیں۔ ضلع ترقیاتی کمشنر پونچھ نے پونچھ آج کے ساتھ کی بات بیرون ریاست سے آئے ہوئے مزدوروں کی حفاظت کے سلسلہ میں اٹھائے جا رہے اقدامات کی دی جانکاری۔ تحصیل منڈی کے ساترا میں عوام کی سہولت کے لیے دکان کو کھولا گیا، مقامی لوگوں نے پولیس انتظامیہ کی سراہنا، پولیس آفیسران نے بھی کی پونچھ آج سے بات۔ پونچھ میں تمام بینکوں کو کھولا جا رہا ہے تاکہ عوام کو کسی طرح کی پریشانی نہ ہو، ضلع لیڈ بینک مینیجر نے پونچھ آج کے ساتھ کی بات کی تفصیلی گفتگو۔ بیرون ریاست سے پونچھ میں کام کرنے والوں کو کھانے کی پریشانی نہ ہو، پونچھ کے عوام بھی کر رہی ہے کھانے کا اہتمام، آنند ہوٹل انتظامیہ نے غریبوں میں کیا کھانا تقسیم۔ پونچھ کی وارڈ نمبر 7 میں گندگی کے ڈھیر، مقامی لوگوں نے صفائی ستھرائی کو یقینی بنانے کا کیا انتظامیہ سے مطالبہ۔ کورونا وائرس کے چلتے سابق ایم ایل سی یشپال شرما نے بھی عوام میں کیا راشن تقسیم، عوام کو احتیاطی تدابیر پر عمل پیرا ہونے کی دی ہدایت۔ میونسپل کونسل پونچھ کی جانب سے پونچھ میں جراثیم کش ادویات کے چھڑکاؤ کا سلسلہ آج بھی رہا جاری، آج بھی مختلف وارڈوں میں کیا گیا ادویات کا چھڑکاؤ۔ پونچھ ضلع کے مختلف علاقوں کے مزدور پنجاب میں درماندہ، مرکزی سرکار، جموں کشمیر سرکار اور خصوصی طور پر ضلع ترقیاتی کمشنر پونچھ سے واپسی کے اقدامات اٹھانے کی اپیل، کہا انہیں کھانا پینا بھی نہیں ہو رہا ہے دستیاب۔ پونچھ میں آج بھی مکمل لاک ڈاؤن رہا، خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف پولیس نے کی کارروائی۔